नाज़रीन, जस्टिस अतर मिनल्ला कहते हैं कि इलेक्शंस में जो धांधली हुई वो ख़तरनाक है। और फरवरी में जो इलेक्शंस हुआ, जिस तरह से वो इलेक्शन करवाया गया, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर दी वो तो महफूज रहे, और जिन्होंने नहीं की उनको उठा लिया गया। दूसरी जानिब काजी फायज़ ईसा साहब ने भी आज मखसूस नशिस्तों का जो केस है उसमें वो भी अपनी दलाइल दे रहे हैं। दलाइल से मुराद, सॉरी मैंने दलाइल कह दिया, यानी कि वो भी अपने कमेंट्स दे रहे हैं। दलाइल तो वकला दे रहे हैं, लेकिन काजी फायज़ ईसा साहब कहीं ना कहीं लगता है कि शायद ये ऐसा ना हो जाए, काजी साहब को ये खदशा है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो जो उन्होंने फैसला दिया था ये इंतखाबी निशान वाला, तो अगर फॉर एग्जांपल ये जो फुल बेंच है इसमें से 9 या 10 जजेस ने ये कह दिया कि वो जो फैसला था वो गलत था, तो इट मीन्स दैट कि ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। क्या पूरे का पूरा इलेक्शन रिवर्स हो जाएगा, दोबारा करवाना पड़ेगा? और अगर दोबारा भी होगा तो इलेक्शन की शफाफियत क्या बरकरार रहेगी या नहीं रहेगी? ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात हम ढूंढेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, इस्लामाबाद में जो इस्लामाबाद की जो नेशनल असम्बली की सीट्स हैं उसके ऊपर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में उन्होंने फॉर्म 45 अपनी असल हालत में हुकूमत से मांगे। हुकूमत से मुराद जाहिर सी बात है कि नून लीग ने क्लेम किया है कि वो सीट्स वो जीते हैं, और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ये क्लेम करती है कि इस्लामाबाद की तमाम जो कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं वो PTI जीती है। और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने भी इसकी तायद की। इसके अलावा TT एक और सियासी जमात कि उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की हमायत की, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ पे जीती है। हमारे पास ओरिजिनल शेप में असल हालत में फॉर्म 45 मौजूद है जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती है, लेकिन नून लीग के उम्मीदवारान वो बाज़िद थे, उन्होंने कहा नहीं जी कि हम नहीं जीते। अच्छा, अब नून लीग ने एक बड़ी अच्छी एक पॉलिसी का अपनाने का ऐलान किया है, बल्कि पॉलिसी क्या, ये आप ये कह लें ये वो लोग कर रहे हैं जो ये सारी स्टोरी के राइटर्स हैं, जो कहानी नवीस हैं, जो कहानी को लिख रहे हैं। हुआ क्या था कि मुल्तान में हमने देखा था कि जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वाली सीट है, जाहिर सी बात है वो डिस्प्यूटेड थी, फिर उन्होंने वो सीट छोड़ दी, उसके ऊपर दोबारा बाई इलेक्शंस हुए, और बाई इलेक्शंस में हमने देखा कि बड़ी इंतहाई खूबसूरती के साथ धांधली की गई। इतनी खूबसूरती के साथ वो धांधली हुई कि जिस तरह से वो जो हमारे आम इंतखाबात हुए उसमें वो नहीं हो सकी थी। और अब क्या होने वाला है, अब मुस्लिम लीग ये प्लान कर रही है कि इस्लामाबाद वाली सीट्स छोड़ दी जाएं, छोड़ने के बाद उसके ऊपर बाई इलेक्शंस होंगे, बाई इलेक्शंस में वो आसानी अपने जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं उनको दोबारा मुंतखब करवाने में वो कामयाब हो जाएंगे। तो नाज़रीन, ये इस मुल्क और कौम के साथ एक घिनौना मजाक है। वोट के नाम पे, जमहूरियत के नाम पे, अवाम की राय के नाम पे ये जो सारा कुछ हम कर रहे हैं इस मुल्क और कौम के साथ, ये बाइसे शर्मिंदगी है। लेकिन कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का चूंकि ये लास्ट इन योर है, इसलिए वो ये चाहते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स समेत लें और फिर वो यहाँ से अपने बिजनेस को लेके शायद कहीं और शिफ्ट हो जाएं। लेकिन नाज़रीन, दूसरी जानिब आपके सामने है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि अपने आप को एक डेमोक्रेटिक पार्टी कहती है और कोशिश भी करती है कि कहीं ना कहीं जमहूरियत का राग अलाप ले, लेकिन वो भी मुस्लिम लीग नून के शाना बशाना इस सारे के सारे खेल में वो अपना हिस्सा वो भी वसूल कर रहे हैं। कम बैक टू द एक्चुअल पॉइंट, और जो आज का हमारा पॉइंट है वो है मखसूस नशिस्तों का मामला। मखसूस नशिस्तों के केस की सुनवाई कल से जारी है। कल के जो कार्रवाई थी वो भी हमने आपको बताई। काजी फायज़ साहब, अतर मिनल्ला साहब, फिर मंदोखेल साहब, तमाम जजेस अपने अपने रिमार्क्स दे रहे हैं। फिर दूसरी जानिब जो फैसल सदीकी साहब जो कि वकील थे हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से, और दूसरी जानिब फिर सलमान अकरम राजा साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने भी दलाइल दिए। आज बारी थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और फिर उसके बाद अटार्नी जनरल के दलाइल की। तो अटार्नी जनरल ने कहा कि अगर फॉर एग्जांपल कि जो पार्टीज़ हैं, पार्टी से मुराद नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM वगैरह ये वो, उन्होंने कहा जी कि अगर ये 0 सीट्स जीते हैं जनरल इलेक्शंस में, 0 सीट्स, और आज़ाद उम्मीदवार 200 सीटें जीत जाएं, तो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो 0 सीट वाले को मिलनी चाहिए, ना कि वो जो 200 सीट्स जीते हैं। इसके ऊपर एक बुलंद एक कहका भी उठा पूरे के पूरे सुप्रीम कोर्ट में। फिर उसके बाद उन्होंने गुस्सा भी अटार्नी जनरल ने इजहार किया। काजी फायज़ साहब ने कहा जी कि अटार्नी जनरल साहब जब
یہ جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں تو یہ اٹارنی جنرل ہوتے ہیں، جب یہ مارشل لا کا دور آتا ہے تو اس میں بھی یہ وزارتیں لے لیتے ہیں، ہمیں پوری کی پوری تاریخ پڑھنی ہے، ہمیں تاریخ سے سیکھنا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو انتہائی تشویش ہے جو فروری کے الیکشنز ہوئے ان کے اوپر جو بلے کا نشان چھینا گیا، اس کے اوپر میں نے پروگرام کے آغاز میں بھی کہا تھا کہ ایک خدشہ یہ بھی ہے۔ ناظرین ایک چیز تو ویری کلیئر ہے، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مشکل ہے، ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی کو تو یہ سیٹس نہیں ملتی، کسی بھی صورت نہیں ملتی۔ جس طرح کل اطہر من اللہ اور دوسری ججز نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی اپنے آپ کو یعنی کہ سنی اتحاد کونسل میں شامل نہ کرتے تو شاید پوزیشن الگ ہوتی۔ یہ ایک قانونی سکم ہے، جو قانونی ان سے غلطی ہوئی، واللہ عالم یہ اس کا جو ہے وہ کہاں سے سارا شاخ خانہ ملتا ہے۔ یہ حامد رضا صاحب نے بھی اس کے اوپر اپنی کلیریفیکیشن دی، انہوں نے کہا کہ جی میں نے بتایا تھا ساری پوزیشن کے بارے میں، اور عمران خان صاحب کو بھی اس پہ تشویش تھی، انہوں نے کہا جی کہ جب میں نے کہا تھا کہ آپ لوگ وہ مجلس وحدت المسلمین جو کہ ایک سیاسی جماعت ہے ان کی ایک سیٹ بھی تھی، تو عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ ان میں شمولیت اختیار کریں، لیکن پھر یہ اس میں کیوں شمولیت اختیار ہوئی یہ بھی نہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ عمران خان صاحب جب سے جیل میں ہیں تب سے وہ جو میسیجز وہاں سے آتے ہیں اور جو عوام تک پہنچتے ہیں یہ سیم نہیں ہے، اور جو پرانے ورکرز ہیں ان کا یہ بھی خدشہ ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ جو باہر کی عادت ہے شاید وہ یرغمال بن چکی ہے، ڈر گئی ہے، یا پھر وہ ایکچوئل پوزیشن نہیں بتاتے کہ عمران خان کے اندر پوزیشن کیا ہے۔ تو ناظرین یہ سارے کے سارے معاملات انتہائی گمبھیر صورتحال اختیار کرتے جا رہے ہیں، اور یہ تو ہونا ہی تھا۔ خیر ظاہر سی بات ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب بھی کوئی بھی کیس لگے گا تو عمران خان کے موقف کی اس میں تائید آپ کو دکھائی دے گی، اور قاضی فائزہ صاحب نے وہ جو جذباتی فیصلہ دیا، اور خیر کچھ ججز نے کل یہ بھی کہا کہ الیکشن انتخابی نشان جو ہے وہ پارٹی کی ملکیت نہیں ہوتا بلکہ وہ تو عوام کی آسانی کے لیے ہوتا ہے، تو جو پارٹی کا نشان چھینا گیا، انتخابی نشان بلہ چھینا گیا، وہ پارٹی کے ساتھ نہیں بلکہ 24 کروڑ پاکستانیوں کے ساتھ زیادتی ہوئی، اور اس زیادتی کا خمیازہ ہونا چاہیے۔ اب لیٹ سی دیٹ آیا کہ یہ سارا کچھ کنکلوڈ کہاں پہ ہوگا، کیا کوئی فیوچر میں کوئی بہتری آ سکتی ہے، یا کوئی مسائل حل ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، یہ سوالیہ نشان ہے جو اپنی جگہ پہ 2021 جس دن سے عمران خان کی گورنمنٹ ختم ہوئی ہے اس دن سے یہ باقی ہے۔ ناظرین دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، کل بھی آپ کو پروگرام میں بتایا کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ باجوہ صاحب سے ملے۔ آج خواجہ آصف صاحب کا نیا بیان تھا، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں باجوہ صاحب نے کہا کہ آپ عمران خان کے آپ مجھے ایکسٹینشن دیں تو پہلے پنجاب میں آپ لوگوں کی حکومت بنوا دوں گا، پھر مرکز میں بھی آپ لوگ آ جائیں گے۔ وہ تو خیر پنجاب اور مرکز میں آ گئے، ہم نے دیکھ بھی لیا، اور عمران خان کی حکومت بھی ختم ہو گئی، لیکن باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں ملی۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف یا شریف فیملی نے یہ ڈبل گیم کھیلی، انہوں نے باجوہ صاحب کو پہلے یہ کلیم کیا کہ آپ مجھے ہم آپ کو ایکسٹینشن دیں گے تو آپ عمران خان کو ہٹانے میں ہماری مدد کریں۔ عمران خان کو تو باجوہ صاحب نے ہٹا دیا، لیکن شریف فیملی نے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں دی۔ ناظرین یہ وہ کھچڑی ہے جو پاکستان کے چولہے پہ گزشتہ کئی دہائیوں سے پک رہی ہے۔ ہم نے دیکھا، ہم نے یہ ہر پروگرام میں ہم لوگ ڈسکس بھی کر چکے ہیں، افسوس ہوتا ہے کہ یہ دو فیملیز ہیں، ایک شریف فیملی ہے اور دوسرا بھٹو فیملی یا زرداری فیملی کہہ لیں، پرانی وہ بھٹو فیملی تھی اب زرداری فیملی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون پنجاب اور سندھ مسلسل لگاتار ان کی حکومتیں رہی ہیں، بیچ میں ایک مرتبہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی 3.5 سال تک بزدار صاحب کی گورنمنٹ تھی پنجاب میں، اس کے علاوہ میاں شہباز شریف صاحب تاحیات وزیر اعلیٰ ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب 3 مرتبہ، پھر 2 مرتبہ میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، 2 مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، 7 مرتبہ، کم از کم کوئی 30 سے 32 سال ان دو سیاسی جماعتوں نے اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے اس کا نتیجہ آج ہم یہ جو ہماری موجودہ صورتحال ہے اس کی صورت میں ہم بھگت رہے ہیں۔ اگر فار ایگزامپل ایک طرف سے کہیں عوام کو کوئی ریلیف ملتا ہے، کوئی سیلریز میں انکریمنٹ ہو گیا 10%، 12%، تو اس کے ساتھ ہی جو بجلی ہے اس کے اوپر 1000 روپیہ وہ جو فکس چارجز اپلائی کرنے کی ابھی تک وہ انڈر ڈسکشن ہے، ہوا نہیں ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ وہ ہو گیا تو عام آدمی کہاں جائے گا؟ 1000 روپیہ تو وہ پورے کا پورا ہو گیا۔ پھر اس کے بعد اگر آپ فار ایگزامپل آج کل اتنی شدید گرمی ہے، گھر میں 3-4 پنکھے تو چلتے ہی چلتے ہیں، اگر آپ 300 یونٹ سے اوپر گزر گئے تو آپ کو 48-50 روپیز پر یونٹ آپ کو بجلی پڑے گی۔ پیٹرول اپنی جگہ پہ وہ جو ہے مہنگائی کے دہانے پہ ہے، انڈاؤٹڈلی کو 10-20 روپے کم بھی ہوا، لیکن 2021 میں جب عمران خان گئے تو جس ریٹ پہ تھا اس ریٹ سے ابھی بھی 100 روپیہ زیادہ ہے۔ تو ناظرین یہ ہے موجودہ جو ہمارے اصل مسائل ہیں، وہ مہنگائی، بے روزگاری، سیاسی عدم استحکام اور یہ لڑائی جھگڑے ہیں جو سیاستدانوں نے یہاں پہ اجاگر کر رکھے ہیں۔
اصل مسئلے کی طرف کسی کی کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی دھیان نہیں ہے. ہر بندہ، ہر پارٹی، ہر سیاستدان اپنے ذاتی مفاد کے لیے لڑ رہا ہے، اور ایک بندہ جس کو ملک اور قوم کا کوئی فکر ہے، جس کو کوئی ملک اور قوم کی پریشانی ہے، وہ اڈیالہ جیل میں آج بھی موجود ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ کیا یہ سارا جو معاملہ ہے اس کا حل ایک ہی ہے. میں ہر پروگرام میں حل بتا دیتا ہوں. انٹل انلیس، جب تک آپ عمران خان کو، قیدی نمبر 804 کو، اس سیاسی یہ جو کشمکش ہے اس میں آپ اس کو ڈرائیونگ سیٹ پہ نہیں نہ بٹھا دیتے، تب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.